اصول فقہ کی تعریف. هو علم بأصول. هو علم بأصول يعرف بها أحوال استنباط الأحكام. هو علم بأصول. هو علم بأصول يعرف بها أحوال استنباط الأحكام الفرعية الشرعية الثابتة من أحوال أدلتها التفصيلية. یہ آپ نے اس کو رٹا مار مزید نہیں. هو علم بأصول يعرف بها أحوال استنباط الأحكام الشرعية الفرعية الثابتة من أدلتها من أدلتها من أدلة دال لام تاء أدلتها التفصيلية من أدلتها التفصيلية. اصول فقہ اصول فقہ ایسے علم کا نام ہے جس میں ادلہ تفصیلیہ سے احکام شرعیہ کے استنباط کے اصولوں کا مطالعہ کیا جاتا ہے. اصول فقہ ایک ایسے علم کا نام ہے جس میں ادلہ تفصیلیہ. اب سنیں بیٹے, ادلہ تفصیلیہ چار ہے. ادلہ دلیل کی جمع ہے. دلیل ایک لفظ ہوتا ہے, دلیل انگلش میں اس کو کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں, ایویڈینس, آرگومنٹ, ایویڈینس. دلیل اس کی جمع ہے ادلہ. تفصیلیہ کہتے ہیں ڈیٹیلڈ, یعنی تفصیل جن میں دی گئی ہے. ادلہ تفصیلیہ چار ہیں. کتنے بولے؟ چار. چار. نمبر ایک, قرآن. اللہ کے دین کے مسائل کو ڈیرائیو کرنے کے لیے, نکالنے کے لیے جو سب سے پہلا سورس ہے آپ کے پاس وہ کیا ہے؟ قرآن مجید. وہ کیا ہے جی؟ قرآن مجید. ادلہ تفصیلیہ ٹوٹل کتنے ہیں؟ پہلا کون سا ہے؟ قرآن پاک. دوسرا حدیث نبوی, سب پتہ. سنت نبوی لکھ لیں یا حدیث نبوی لکھ لیں, یہ صرف سنت لکھ لیں. دوسرا کیا ہے؟ حدیث نبوی. تیسرا ہے اجماع. اجماع الف جی مین الف ما عین, اجماع جمع سے ہے. اجماع کنسنسس آف اسکالرز, انگلش میں کہتے ہیں کنسنسس آف اسکالرز. اجماع. چوتھا ہے قیاس. چوتھا کیا ہے جی؟ قیاس. ان کو کہتے ہیں ادلہ تفصیلیہ. تفصیلیہ ادلہ تفصیلیہ. آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ کوئی مسئلہ بیان فرمائیں. مثلا میں آپ سے کوئی مسئلہ پوچھ لیتا ہوں کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ فرض نماز پڑھ رہے ہیں, فرض نماز زور کے چار فرض پڑھ رہے ہیں, دوران نماز اچانک آپ کے ذہن میں کوئی ایسی بات آ جاتی ہے کہ آپ کا بے اختیار کیا کہتے ہیں, کیا کہا نکل جاتا ہے, آپ ہنسنے لگ جاتے ہیں اونچی اونچی پاگلوں کی طرح ہنسنے لگ جاتے ہیں نماز میں, کیا کہا منہ کھول کے ہنسنے لگ جاتے ہیں, کیا اس سے آپ کی نماز ٹوٹے گی؟ ٹوٹ جائے گی. تکا نہیں مارنا. نہیں نہیں سر, وہ بھی کہتے ہیں ٹوٹ جاتا ہے, نماز بھی ٹوٹ جاتی ہے. چوتھے سال تکا نہیں مارنا. آپ نے جو کہنا ہے نا, میں نے کہنا دلیل, دلیل دینی ہے. چوتھے سال میں آپ لوگ, پہلے سال میں نہیں ہیں, پہلے سال میں تکا نہیں مارنا. اللہ کے دین کے ساتھ کبھی بھی
یہ تکے شاہی والا کام نہیں کرنا، یہ بہت حساس معاملہ ہوتا ہے. آپ وہ بات کریں جس کے پیچھے آپ کے پاس دلیل ہو. اگر آپ کے پاس دلیل نہیں ہے تو آپ کہیں مجھے پتہ ہی نہیں، سادہ بات. اگر آپ کے پاس دلیل، آپ کو مسئلہ آتا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ اس سے یہ یہ مسئلہ نکلتا ہے یا یہ اس کا حل یہ، مگر آپ کے پاس دلیل نہیں، آپ خاموش ہو. آپ سب سے پہلے دلیل کہاں سے مانگیں گے؟ قرآن مجید سے. سب سے پہلے آپ دلیل کے لیے دروازہ نوک کریں گے اللہ کے قرآن کا. اگر آپ کو مسئلہ وہاں سے حل ہو جائے تو بس پھر آپ آگے نہیں جائیں گے. اس کی تفصیل دیکھ سکتے ہیں آپ حدیث سے، لیکن اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے کہ قرآن اور حدیث میں ٹکراؤ آ رہا ہے، آپس میں کنفلکٹ ہے، تو آپ قرآن کو لیں گے، ڈیفینیٹلی قرآن. اگر قرآن مجید میں آپ کو نہیں ملا تو پھر دوسرے نمبر پہ آپ حدیث کی طرف جائیں گے. حدیث کی طرف، اگر آپ کو حدیث سے مسئلہ مل گیا تو بس دروازہ بند، آگے نہیں جائیں گے. اگر حدیث سے بھی نہیں ملا پھر آپ کنسنسس کی طرف آئیں گے. اجماع، علماء کا اس پہ اجماع کیا ہے؟ ٹھیک ہے، علماء کا اجماع یہ ہے کہ کسی ایک علاقے میں یا شہر میں یا پوری امت میں کسی ایک مسئلے کے اوپر سارے کے سارے علماء کا اتفاق ہو جائے، اس کو اجماع کیا. ٹھیک ہے، ایک بندہ بھی اس کا رد نہ کرے، آگے اس مخالفت نہ کرے. اگر سو علماء ہیں تو سو کے سو ہی اس کو اوکے کریں، اس کو کہتے ہیں اجماع امت کا لفظ بولا جاتا ہے. اگر ایک اگر نہ کرے، نہ کرے جی، اگر ایک نہ کرے تو اجماع نہیں ہوگا. اجماع ہوگا ہی مسئلہ ثابت نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، اس کا پھر تیسرے نمبر پہ بھی اگر آپ کو سمجھ نہیں آئی تو پھر آپ چوتھے نمبر پہ قیاس. قیاس کیا ہوتا ہے؟ ایک بندہ جو اللہ کے دین کے سارے اصول جانتا ہے، قرآن مجید